आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियो से इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। नाज़रीन, आज जो वाक़या हम आपसे बयान करेंगे उसे सुनने के बाद हमें यकीन है कि आपकी रूह मुनव्वर व मुअत्तर हो जाएगी। ये वाक़या मुहक्किक हाज खुरासानी ने नजफ़ अशरफ में एक मजलिस में बयान किया। इसे उन्होंने आयतुल्लाह वहीद खुरासानी के दर्स में उनकी ज़बानी सुना था। वाक़या कुछ यूँ है कि आज से 400 साल पहले एक निहायत ज़बरदस्त और आला दर्जे के फ़लसफ़ी और पोशीदा उलूम के माहिर और साइंसदान मीर फेंदरिस्की गुज़रे हैं। ये अस्तर आबाद के कस्बे फेंदरिस्क से ताल्लुक़ रखते थे और शाह अब्बास सफ़वी के दौर के उलमा में से थे। मीर फेंदरिस्की तकाबुल अदियान और पोशीदा व पुरस्रार उलूम की तलाश में मुख्तलिफ ममालिक के सफ़र भी किया करते थे। इसी सिलसिले में अपनी वफ़ात से 1 साल पहले वो हिंदुस्तान में भी तशरीफ़ लाए। उनका हिंदुस्तान का दौरा निहायत मशहूर है और मुख्तलिफ किताबों में उसका तज़किरा मिलता है। हिंदुस्तान में उनका ज़्यादा वक्त गुजरात और दक्कन में गुजरा। कुछ दीगर इलाकों में भी ये तशरीफ़ ले गए। दीगर दुनिया के लिए हिंदुस्तान उस वक्त पुरस्रार उलूम का गढ़ समझा जाता था। हिंदुस्तानी तहजीब चूँकि हज़ारों साल पुरानी है, इसलिए पुरस्रार उलूम के मतलाशियों के लिए एक ख़ास कशिश रखती थी। मीर फेंदरिस्की जब हिंदुस्तान आए और यहाँ के फ़लसफ़ियों और अहले इल्म हजरात से उनकी मुलाकातें हुईं तो उन्हें बताया गया कि यहाँ एक ऐसा सन्यासी है जो इस कदर तज़किया नफ्स और रियाज़तें करता है कि 6 माह सोता और 6 माह जागता है और उसकी पुरस्रार उलूम पर बहुत दस्तरस है। नाजरीन, मीर फेंदरिस्की ने जब ये सुना तो उन्होंने उससे मुलाकात के लिए अपने मेज़बान को कहा। मेज़बान फेंदरिस्की को लेकर उस सन्यासी के पास पहुँचे। वहाँ पहुँचने पर उस सन्यासी के एक शागिर्द ने उन्हें मुत्तला किया कि हमारे गुरु सोने के लिए तशरीफ़ ले गए हैं और अभी जाकर बिस्तर पर लेटे हैं। उनका हुक्म ये है कि जब वो मराकबे या सोने के लिए बिस्तर पर लेट जाएं तो उन्हें किसी सूरत ना उठाया जाए। मीर फेंदरिस्की ने उस शागिर्द से कहा कि तुम जाओ और उन्हें कहो कि ईरान से एक शिया फ़लसफ़ी उनसे मिलने आया है और वो ये कहता है कि मैं शायद दोबारा यहाँ ना आ सकूं, इसलिए उनसे मिलना बहुत ज़रूरी है। चारों नाचार वो शागिर्द अंदर गया और सन्यासी को उठाकर कहा कि बाहर एक नूरानी सूरत वाला बुज़ुर्ग आया है जो ये कहता है कि मैं ईरान से आया हूँ और शिया फ़लसफ़ी हूँ और मेरा तुम्हारे गुरु से मिलना बहुत ज़रूरी है। ये सुनकर वो सन्यासी शागिर्द के साथ बाहर आ गया। जब उसने मीर फेंदरिस्की को देखा तो कहा कि मुझे तो बताया गया था कि एक नूरानी सूरत वाले बुजुर्ग तुमसे मिलना चाहते हैं। आपके चेहरे पर नूर तो है, लेकिन उतना नहीं कि जितना सूरजों के सूरज के चेहरे पर था। मीर फेंदरिस्की ने जब उसके मुंह से ये लफ्ज़ सूरजों का सूरज सुना तो उन्होंने कहा कि इस लफ्ज़ का तुम्हें कैसे पता चला? हम अपने 8वें इमाम की ज़ियारत में ये लफ्ज़ शम्सुश शुमूस अदा करते हैं और हमारे 8वें इमाम का नाम अली इब्ने मूसा अर रज़ा है। उस सन्यासी ने कहा कि हाँ, मैं भी इमाम रज़ा की ही बात कर रहा हूँ कि जैसा नूर उनके चेहरे पर था वैसा तुम्हारे चेहरे पर नहीं है। फेंदरिस्की ने सन्यासी से कहा कि तुम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम को कैसे जानते हो? सन्यासी कहने लगा, मेरी उनसे मुलाकात हुई है। ये सुनकर मीर फेंदरिस्की बहुत हैरान हुए और कहने लगे कि ए बंदाए खुदा, उनको शहीद हुए तो 900 साल हो चुके हैं। सन्यासी ने कहा कि सुनो, जिस वक्त मामून रशीद बादशाह था तो उसने इमाम अली रज़ा से एक बहुत बड़े मुनाजरे का इंतज़ाम करवाया और उसके लिए उसने मुख्तलिफ ममालिक के उलमा, रियाज़ीदान, फ़लसफ़ी, साइंसदान और गर्ज़ ये कि हर किस्म के ज़ाहिरी व बातनी उलूम के उलमा को ख़त लिखे और उन्हें ईरान आने की दावत दी। उसने हिंदुस्तान के बादशाह के नाम भी ख़त लिखा। मैं अपनी रियाज़त और तज़किया नफ्स में हिंदुस्तान भर में मशहूर था।
لہٰذا امام رضا علیہ السلام سے مناظرے کے لیے مجھے ایران بھیجا گیا۔ جب میں ایران پہنچا تو مجھے معلوم ہوا کہ دنیا کے مختلف ممالک سے ہر قسم کے علوم اور مذاہب کے 4000 چوٹی کے علماء وہاں موجود ہیں۔ ہم شاہی مہمان تھے، اس لیے ہماری ہر طرح کی آسائش کا خیال رکھا گیا اور بہترین انتظامات کیے گئے، اور مامون کی طرف سے ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ جیسے بھی ہو ہمیں ہر حال میں امام رضا علیہ السلام کو ہرانا اور بے بس کرنا ہے۔ جس روز امام علی رضا علیہ السلام سے مناظرہ تھا، اس روز محل کے شاہی باغ میں اس مناظرے کا اہتمام کیا گیا۔ اس باغ میں ہر طرح کے درخت تھے جن پر مختلف پرندے بیٹھے چہچہا رہے تھے۔ ہم 4000 علماء کے بیٹھنے کا بھی بندوبست کیا گیا تھا، لہٰذا باغ میں لوگوں اور پرندوں کی آوازوں کا کافی شور تھا۔ جب امام علی رضا علیہ السلام مناظرے کے لیے تشریف لائے اور اپنے گھوڑے سے اترے تو میں نے انہیں دیکھا۔ ایسا لگا کہ جیسے سورج زمین پر اتر آیا ہو۔ ان کے جسم اور چہرے سے اس قدر نور خارج ہو رہا تھا کہ جیسے روشن سورج ہو۔ امام جو ہی باغ میں تشریف لائے تو ہر چیز ساکت ہو گئی۔ درختوں پر بیٹھے پرندے اس طرح خاموش ہو گئے کہ جیسے وہ موجود ہی نہ ہوں۔ تمام درخت امام کے آگے اس طرح جھک گئے کہ ان کی شاخیں زمین سے جا لگیں، اور ہم 4000 لوگ اس طرح خاموش ہوئے کہ جیسے ہمارا وجود ہی نہ ہو اور ہم مجسمے بن گئے ہوں۔ یہاں تک کہ مامون کو دیکھ کر ایسے لگتا تھا کہ جیسے وہ بھی ایک مجسمہ ہے۔ امام شان بے نیازی سے آہستہ آہستہ آگے بڑھے تو انہیں دیکھ کر مامون اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، اور ہم سب بھی اسی بے خودی میں اپنی اپنی کرسیوں سے کھڑے ہو گئے۔ پھر امام رضا علیہ السلام تشریف فرما ہوئے۔ جب آپ بیٹھ گئے تو آپ نے اپنا ہاتھ اٹھا کر ہمیں بیٹھنے کو کہا۔ امام کا ہیبت و جلال دیکھ کر مناظرے کے تمام شرکاء میں پہلے ہی شکستگی کے آثار پیدا ہو گئے۔ پھر مامون نے مناظرہ شروع کرنے کا حکم دیا۔ ناظرین، یہ مناظرہ چونکہ بے حد طویل ہے اور اسے میر فندرسکی نے بیان بھی نہیں کیا، البتہ اس کے کچھ اجزاء شیخ صدوق نے اپنی کتاب عیون اخبار الرضا میں بیان کیے ہیں۔ ایرانی ڈرامہ سیریل غریب طوس میں بھی اسی مناظرے کے کچھ حصے پیش کیے گئے ہیں۔ ہماری آج کی یہ ویڈیو چونکہ امام رضا علیہ السلام کے مناظرے پر نہیں ہے، اس لیے ہم آج کی ویڈیو میں مناظرے کی بحث اور رویداد بیان نہیں کریں گے۔ بہرحال فندرسکی بیان کرتے ہیں کہ اس سنیاسی نے کہا کہ سب سے پہلے عیسائیوں کے عالم جاسلیق نے اعتراض کیا کہ یہ قرآن کے عالم ہیں اور ہم قرآن اور اسلام کو نہیں مانتے۔ اس پر امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں تیرے سوالوں کا جواب تیرے گھر میں رکھی ہوئی انجیل سے دے دوں تو پھر تو مانے گا؟ جاسلیق نے کہا کہ اگر آپ ایسا کریں گے تو پھر میرے لیے اعتراض کی کوئی گنجائش نہیں رہے گی۔ پھر اس نے امام سے متعدد سوالات کیے اور امام علیہ السلام نے اس کے تمام سوالوں کے جوابات دے کر اسے لاجواب کر دیا۔ پھر راس الجالوت کے سوالات کے جوابات دیے اور اسے بھی بے بس کیا۔ پھر زرتشتیوں کا سب سے بڑا عالم ہربز اکبر کھڑا ہوا اور امام سے مناظرہ کرنے لگا۔ امام نے اسے بھی لاجواب کر دیا۔ قصہ مختصر یہ کہ امام علی رضا علیہ السلام نے مختلف ظاہری و باطنی علوم و فنون اور عالمی ادیان کے 4000 بڑے بڑے علماء کو شکست فاش دے کر بے بس کر دیا۔ وہ ہندوستانی سنیاسی کہتا ہے کہ میں نے اپنی پوری زندگی میں اس طرح کا کوئی انسان نہیں دیکھا تھا۔ جب میں نے یہ صورتحال دیکھی تو مناظرہ کرنے سے گریز کیا، اور اس طرح میری باری سب سے آخر پر آئی۔ جب میری باری آئی تو میں اپنی جگہ سے اٹھا اور امام کے سامنے جا کر اپنے ہاتھ جوڑ دیے اور ان سے گزارش کی کہ میں اپنا علم آپ کے قدموں میں رکھتا ہوں، میں یہ سکت نہیں رکھتا کہ آپ سے کوئی سوال کروں۔ جب امام نے یہ دیکھا کہ اب سوالات کرنے کے لیے پیچھے کوئی نہیں بچا تو آپ اٹھے اور اپنے دولت خانے پر تشریف لے گئے۔ وہ محفل برخاست ہو گئی۔ پھر لوگ اپنے اپنے ملکوں کی طرف جانے لگے۔
جس دن میں ہندوستان آنے کی تیاری کر رہا تھا اس دن امام کا غلام میرے پاس آیا اور اس نے کہا کہ امام تجھے یاد فرما رہے ہیں۔ میں خوشی خوشی ان کی زیارت کرنے ان کے دولت کدے پر پہنچا۔ امام نے مجھے دیکھ کر مجھ سے شفقت فرمائی اور نہایت مہربانی سے مجھے فرمایا کہ تو نے ہمارے علم کا احترام کیا ہے، لہٰذا جب تک تیرا دل مرنے کو نہ چاہے تو تب تک زندہ رہ۔ اے میر فندرسکی، تب سے اب تک 900 سال ہونے کو آئے میں زندہ ہوں۔ ناظرین، میر فندرسکی اس کے بعد ایران واپس آ گئے اور اسی سال فندرسکی کا انتقال ہوا۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری جو بھی ویڈیو آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصے دار بنیں۔ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔